بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امید کرتا ہوں آپ سب گروپ کے ممبرس ہمارے گروپ بائے نور مدینہ ایم پی اوریجنل آپ سب لوگ خیر خیریت سے ہوں گے. اللہ پاک آپ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. اللہ پاک آپ سب کو اس در پر بار بار آنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین ثم آمین یا رب العالمین. السلام والسلام علیکم یا سیدی یا رسول اللہ. السلام والسلام علیکم یا سیدی یا حبیب اللہ. سب لوگ محبت سے ایک بار آ کر صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام پڑھ لیجیے. ابھی تھوڑی دیر میں عشاء کی اذان ہونے والی ہے مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم میں, تو آپ لوگ اذان بھی سنیے گا انشاءاللہ تعالی. چھ نسان آپ کا درود و سلام آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بارگاہ قدس میں قبول و منظور فرمائے. آمین ثم آمین رب العالمین. صلی اللہ حبیب صلی اللہ تعالیٰ علی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. اللہ پاک آپ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. اللہ پاک آپ سب کو اس در پر بار بار آنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین ثم آمین رب العالمین. صلی اللہ حبیب صلی اللہ تعالیٰ علی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد وبارك على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللہ پاک آپ سب کو اس سر پر بار بار آنے کی توفیق عطا فرمائے. جتنے بھی ہمارے ساتھ لائیو میں شامل ہیں ہمارے گروپ کے ممبر صاحب, سب لوگوں سے درخواست ہے اس گروپ میں اپنے دوستوں کو ضرور ایڈ کیجئے مدینہ منورہ سے روزانہ لائیو دیکھنے کے لیے, تاکہ آپ سب لوگوں کو روزانہ لائیو دیکھنے کو ملے گی. ہمارا گروپ جوائن کیجئے اور ہمارا پیج لائک کیجئے. نور مدینہ پیج کا ہی یہ گروپ ہے, تو آپ سب لوگوں سے درخواست ہے جن لوگوں نے ابھی تک گروپ جوائن نہیں کیا تو آپ سب لوگ گروپ جوائن کر لیجئے. انشاءاللہ تعالی آپ سب لوگوں کو روزانہ مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم سے زیارت کے لیے ویڈیو لائیو سیشن ملے گا. اللہ پاک آپ سب کو اپنے سامان میں رکھے. اللہ پاک آپ سب کو اس طرح پر بار بار آنے کی توفیق عطا فرمائے, حاضری کا شرف عطا فرمائے, اور اللہ پاک سے زیادہ استغفار کیجیے. اللہ پاک اس مظلوم مرض سے جو یہ وبا پھیلی ہوئی ہے کرونا وائرس کی, اللہ پاک اس سے ہمیں نجات عطا فرمائے. ماشاءاللہ بہت اچھا کام چل رہا ہے. ابھی بنا رہے ہیں نیا فرش, بنا رہے ہیں پہلے لگا رہے ہیں, ابھی بھی رات کو بھی کام چل رہا ہے بہت تیزی سے. محبت حضرت پہ
रहमत की घटा छाई है, रहमत की घटा छाई है। जज़ाकअल्लाह जी साजिद अमजद, हमें भी दुआ में याद रखना जी। ज़रूर भाई जान जी, ज़रूर इंशाल्लाह ताला सब दुआ में शामिल हैं। ईशा के बाद नूर मदीना पे लाइव चलेगी, नूर मदीना पेज पे जिन लोगों ने अभी लाइव नहीं किया तो आप लोग ज्वाइन कर लीजिए पेज, लाइक करके सी फर्स्ट कर लीजिए ताकि आप लोगों को लाइव का नोटिफिकेशन मिल जाए। जी हालात तो वैसे ही हैं, अभी तो ख़राब ही हैं, अल्लाह करे जल्द ठीक हो जाएं। दुआ है अल्लाह पाक से, अल्लाह पाक अपने प्यारे हबीब के सदके ठीक कर दे। बहुत कम लोग हैं जी, बिल्कुल जी, अभी इधर तो यहाँ पे कारपेट भी नहीं बिछा रहे दो दिन से, कल भी नहीं बिछाया, अभी बिल्कुल बहुत ज़्यादा लोग कम हो गए हैं। ये तो बस यहाँ अभी रहने वाले हैं और थोड़े बहुत जुमरे वाले बचे हुए हैं अभी, तो वही लोग हैं जुमरे पर आए हुए थे यहाँ पर। माशाल्लाह फिर भी ठीक है, इतने कम लोग भी नहीं हैं। चले आप लोग अजान सुनिए ईशा की। अभी यहाँ पे कारपेट बिछाना बंद कर दिए, उठा ही नहीं है बल्कि। अस्सलामु अलैका या सैयदी या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।
سجاد سمرو بھائی جی، ضرور جی، آپ کی دعائیں اللہ پاک قبول و منظور فرمائے، رانا عبدالرائف سارا کا سلام بھی آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بارہ اگست میں قبول و منظور فرمائے. انشاءاللہ ابھی عشاء کی نماز کے بعد نور مدینہ پیج پہ لائیو چلے گی، تو آپ لوگ ضرور جوائن کیجئے گا. جو روزانہ کے بنیاد روزانہ چلتی ہے، اگر روزانہ کی طرح آج بھی نور مدینہ پہ چلے گی، تو میں نے یہ گروپ کا آپ لوگوں کو بتانے کے لیے کہ لائیو آیا ہوں، تو آپ لوگ جوائن کر لیں. جن لوگوں نے ہمارا گروپ جوائن نہیں کیا تو جزاک اللہ. آج تو پورا ہی میں کیا ہو رہا ہے، کیا نام ہے کہ آج آج ہی عمر صاحب بیٹھے ہوئے ہیں پورے. محبت ہے. وعلیکم السلام. کس پہ؟ ہاں ہاں گروپ میں چلائی ہوئی ہے. تم کیا سمجھتے ہو ہمارے گروپ کو ابھی؟ جی ماشاء اللہ، ضرور جی، آپ سب لوگ شیئر کیجیے لائیو کو، تو ان شاء اللہ تعالیٰ نسیم گل حمید حضور کی خدمت میں سلام جی، آپ کا سلام آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے بارے میں فرمائے. جی ضرور جی، اشرف فرحین ان شاء اللہ ضرور. دعائیں آپ سب کے لیے ہیں، امی کی صحت کے لیے دعا کر دیں. جی نسیم گل حمید، اللہ پاک آپ کی امی کو صحت تندرستی عطا فرمائے. اللہ پاک ہم سب کے والدین کو صحت تندرستی والی زندگی عطا فرمائے، ان کا سائے ہمیشہ ہمارے سروں پر قائم دائم رکھیں. آمین ثم آمین یا رب العالمین. گنبدِ حضرا پہ رحمت کی گٹا چھائی ہے، گنبدِ حضرا پہ رحمت کی گٹا چھائی. ماشاء اللہ دیکھیں جی، فوکس کیا ہوا ہے گنبدِ حضرا کو، تو آپ لوگ بھی زیارت کیجیے اور لائیو کو ساتھ ساتھ شیئر کریں تاکہ دوسرے لوگ بھی جوائن کریں. وجی علی میرا میسج بھی پیش کر دیں، اتنے میسج کرتی ہوں آپ دیکھیں نہیں. جی وجی علی جزاک اللہ جی، معذرت چاہتا ہوں آپ کا اگر میں میسج ریڈ نہیں کر پایا، تو جزاک اللہ، انشاءاللہ ضرور ریڈ کروں گا آپ کا. درود و سلام آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بارہ اقدس میں قبول و منظور فرمائے. جی آمین ثم آمین. سن سن رہا ساجد بھائی، میرے لیے بھی دعا کریں. جی بھائی جی، ہماری دعائیں، اللہ پاک آپ جو چاہتے ہیں اللہ پاک آپ کو عنایت فرمائے. آمین ثم آمین یا رب العالمین. اللہ پاک آپ کی نیک جائزائیں قبول و منظور فرمائے. آمین ثم آمین یا رب العالمین. جی رانا عبدالرائف، آمین. نسیم گل حمید، آج ہمارے ملک کے پائلٹ جو شہید ہوئے ہیں، جی میں نے دیکھا تھا صبح، اللہ پاک ان کو جنت الفردوس میں اللہ مقام عطا فرمائے. ویسے ہی وہ تو جنتی ہیں شہید، تو ویسے بھی شہید تو ویسے ہی جنتی ہیں، اور اللہ پاک اپنا خاص رحم و کرم کرے ہمارے پاکستان پر. اللہ پاک ان کی فیملی کو صبر جمیل عطا فرمائے. ہاں کدھر جا رہے ہو؟ ہاں کیا ابھی تو اذان ہو گئی، ابھی تو 5 منٹ بعد نماز ہے. باہر نہیں کھڑا ہونے دینی، وہ ادھر پڑھنے دیتے ہیں نا، میں کل پڑھی تھی ادھر ہی. ہاں پتہ نہیں اب کدھر پڑھنے دیں گے. کل تو میں آیا تھا تم ادھر شین پیارے آقا کی بارگاہ میں. جی آپ کا سلام آقا تو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بارگاہ اقدس میں قبول و منظور فرمائے. مسافر آپ کا سلام بھی آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی بارگاہ اقدس میں قبول و منظور فرمائے.
اللہ پاک آپ سب کو اس درِ اقدس کی حاضری کا شرف عطا فرمائے. سب لوگ دعا کیجیے اللہ پاک یہاں پر اور پاکستان پر اپنا خاص رحم و کرم کرے, اور اس جو کرونا کی وبا پھیلی ہوئی ہے اللہ پاک اس سے نجات عطا فرمائے. اللہ پاک اپنا خاص رحم و کرم کرے اور جلد سے جلد اس سے اللہ پاک نجات عطا فرما دیں. پہلے کی طرح آپ سب لوگوں کو روزانہ سنہری جالیوں کی زیارت کروائیں. آپ سب لوگوں سے درخواست ہے زیادہ سے زیادہ استغفار کیجیے, اللہ پاک ہمیں معاف فرما دے. آمین ثم آمین یا رب العالمین. عمبر اماما ساجد بھائی میرا بھی میسج پڑھ لینا. جی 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 میں پڑھ رہا ہوں. مون شائن ہماری دعائیں قبول فرمائیں. آمین. جی راجپوت کے طلب بھائی کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نسیم گل حمید دیل کا نام لے کر دعا کریں. جی اللہ پاک اپنا خاص رحم و کرم کریں. جی عتیق الرحمٰن انصاری وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. آقا کی بارگاہ میں جی آپ کا سلام. آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بارگاہ اقدس میں قبول منظور فرمائیں. اللہ پاک ہم سب کو اپنی فیملیز کے ساتھ حج کرنے کی توفیق عطا فرمائیں. اللہ پاک ہم پا ہماری مدد فرمائیں. آمین ثم آمین یا رب العالمین. اللہ پاک خاص کرم فرمائے اپنا سب پر. آمین ثم آمین یا رب العالمین. انا للہ و انا الیہ راجعون. چلے جی ابھی نماز کے بعد آپ لوگوں کو نور مدینہ پیج پہ لائیو ملتے ہیں. عشاء کی نماز کے بعد نماز پڑھ لیں تو انشاءاللہ تعالی آپ لوگوں کو پھر ملتے ہیں وہاں پہ. آپ لوگ ہماری لائیو ضرور جوائن کیجیے گا نور مدینہ پیج پہ. تب تک کے لیے خدا حافظ. اللہ پاک اپنا خاص رحم و کرم کریں. آمین ثم آمین یا رب العالمین. صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ تعالیٰ علیہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. آمین ثم آمین یا رب العالمین. صلی اللہ علیہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. ابھی تو یہاں پہ باہر نماز بھی نہیں پڑھتے دیتے تو میرے پاس تو شاپرا تو اندر بھی نہیں جانے دیں گے. دیکھیں کہیں پہ جگہ مل جائے کہیں پہ نماز پڑھنا سٹارٹ ہو جائے لوگ تو ہم بھی پڑھتے ہیں. تو ابھی جماعت کھڑی ہو گئی ہے. ولقد